پانچ طریقے سے بتائے جاتے ہیں، ایک ہے قرآن، حدیث، اسلامی معلومات، طریق تعلیم اور اسلامی معاشرت، ان طریقوں میں پڑھایا جاتا ہے۔ قرآن کے تحت میں دو چیزیں ہوتی ہیں، جیسا کہ اس کے اندر ناظرہ قرآنی یا نورانی قاعدہ ہوتا ہے، اس کے بعد میں حفظ سورہ بول کے ہوتا ہے۔ حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے رہنے کی دعاؤں کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد میں سیرت کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ ایسا بھی ہے کہ دسترخوان بچھانے کی جگہ، اگر دسترخوان بچھانے کی جگہ نہیں ہے بچوں کو اپنے اپنے، کہ ہم یہاں کیا کرنے آئے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، کیا یہ ہماری جاب ہے کہ صرف ہم جاب کے طور پہ کر رہے ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ ہماری ذمہ داری سب پر فائز ہے، ہمیں کیا کام دیا گیا ہے وہ چیز اس اجتماع کے ذریعے سے بتلائی جاتی ہے۔